اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے بابرکت نام کے ساتھ جو بہت مہربان ہے، رحم فرمانے والا ہے۔ یحیی یقیوم برحمتی کا استغیثو، یا اللہ ہم پر رحم فرما، اے ہمیشہ زندہ رہنے والی ذات ہم پر رحم فرما، ہمارے گناہ کبھی صغیرہ کبیروں کو بخشتے میں رب العزت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری معزز مائیں، بہنیں، میرے بھائی، کیا حال ہیں آپ سب کے؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پاورفل ایک ایسی تسبیح لے کر آئی ہوں جس کو پڑھنے سے آپ کی زندگی کی ہر مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ یہ وہ خاص تسبیح ہے جس کو کرنے سے انسان کی ہر مشکلات، ہر پریشانی ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کبھی کسی کا محتاج نہ بنائے ہمیں، ہر قسم کی جتنی بھی پریشانی ہے آپ کو، یہ آپ ایک تسبیح چار شوال کو کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ سے ہر مشکلات حل ہو جائیں گی۔ آئیں میں آپ کو اس کا طریقہ بتاتی ہوں کرنے کا۔ آپ نے کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں، کوئی خاص اس کا وقت مخصوص نہیں ہے۔ ویسے اگر عصر کے ٹائم، عصر کی نماز کے بعد 100 بار پہلے آپ نے 3 بار اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے، پھر 100 بار آپ نے تسبیح کرنی ہے استغفار کی، استغفار استغفار پڑھنا ہے آپ نے 100 مرتبہ، اور آپ نے اپنی دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی ساری مشکلات کو ختم کریں گے، آپ کی تمام دعائیں پوری کریں گے، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی ہمیں کسی کا محتاج نہ بنائے، ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ خوشیاں اور سکون پیدا کریں، اور یہ دعا کریں کہ ہمارے رزق میں اللہ پاک اضافہ فرمائے۔ یہ لازمی آپ لوگ کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کی ہر مشکلات کو حل کرنا ہے۔ یہ بہت ہی چھوٹا سا، بہت ہی آسان سا اور طاقتور ایک تسبیح ہے، اس کو پڑھ لینا، اس کو زیادہ ٹائم لگے گا، اور یہ اتنے پاورفل تسبیح ہے، اس کو اگر ہم عام روٹین میں بھی پڑھیں تب بھی اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ آپ لوگ اس کو لازمی اس عمل کو کیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کی مشکلات کو حل کرنا ہے۔ اگر میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔